السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، قال النبي عليه الصلاة والسلام عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئست أنا والساعة كهاتين، قال: والضم السباب والوسطى. متفق عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدنا علما وفهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آمين يا رب العالمين. اے ابن مسلم نور حق فلا جہان، اے ابن مسلم نور حق فلا جہان، پیغام محمد چھکیا وتباو زمان، پیغام محمد چھکا وتباو زمان، گڑ پر سباق از درس گاہ شاہ مدینہ، گڑ پر سبا از درس گاہ شاہ مدینہ، پانست ہچ ہچنا جہان، پانست ہچ وت ہچنا جہان، وط مقت قومك بط ان دلس من جاي كريزا، وط مقت قومك بط ان دلس من جاي كريزا، آدم شكني مدى وطبا زمان، پیغام محمد چھکا وتباو جہان صلی اللہ علیہ وسلم. بے شمار حمد و ثنا تعریف اللہ لم یزل پروردگار سکن سزاوار تحق، اس رب العالمین ساجی و وزیر و مشیر و نش منزات پاک، بے شبہ درود و سلام برذات اقدس سید المرسلین خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، درود و سلام پت رب العالمین سن حمد و ثنا تعریف بیان کرن پت مسلمانو یا دورس اندر زندگی بسر کرن، یہ دور پر فتن دور، یا دورس اندر پنی ایمان حفاظت کرن واریا کٹھن تو مشکل، مگر یمن رب العالمین ہدایت چھ دیتمت، یمن رب العالمین راہ ہدایت چھ ہومس، یمن رب العالمین صراط مستقیم چھ عطا کرمت، تم لوک چھ آج تہ سوئی کردار ہاون یس کردار قرونی اولہ کیو مسلمان و یمن متعلق سابقون الاولون من المہاجرین والانصار، یمن رب العالمین ہدایت سین چھ برمت، تم لوک آج
تتھے پوٹ ویسن پن زندگی بسر کرن یت پوٹ تمن حکم کور پیغمبر آخر زمان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہرحال مسلمانو آغاز کر میں صحیح بخاری چاکی روایت سوت یہ روایت گراوی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماون خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماون فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعثت انا والساعۃ کہاتین. رسول رحمت کر بیان اے مسلمانو اے کائنات کے لوکو یم مگن تو مس گمت دنیا اندر باوس مبعوث کرن مت قیامت اس درمیان سٹھا قلیل تو کم فوصلہ یعنی میان سوت آئے قیامت اس نزدیکی اور ام پت فرماون راوی حدیث فرماون قال وضم السباب والوسا سبابا انگلش یچون سبابا انگلش سے سبابا یہ انگلش درمیانی انگلش یمز انگلش مبارک کر کھڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمون بت قیامت آئے یوتا نزدیک یعنی میون باسط سب دے قیامت اس نزدیک یوتا کی کمی وقت رو زی انگلش تے مبارک کر کھڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. غرض مسلمانو تت فتنس کن کر اشار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اچاہے سو مختلف صورتن اندر آس آگو فتنے دجال یہ ساری خود خطرناک وچاپت وحشت ناک ونو اس فتنے سے سکو دجال سن فتنے یمی فتنے سے ساروی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نجات من رب العالمین تمو اس دعا کرن اللہم انی اعوذ بک من فتنت المسیح الدجال ربا دجال سن فتنے سے نش بچوئی غرض پر فتن دورس کن کر اشار رسول رحمتو صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح بخاری کتاب العلم اس روایت فتنس کن کر اشار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عن عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر ابن العاص کرن بیان رضی اللہ عنہ بخاری کتاب العلم چ روایت فرماؤن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ فرماؤن سمیت رسول اللہ صلی اللہ مبوز از زبان در فشان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول تماس فرماؤن ان اللہ لا یقبض العلم تزعا یا تزعو من العباد ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء. حضرت عمر ابن العاص کرن بیان رضی اللہ عنہ فرماون فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قرب قیامت وقت علمی دنیا اندر تل کا صورت اندر علم تل یقبض العلم بقبض العلماء علماء کرامن اواد گشن اکثر علماء دین نیرن دنیا حتی اذا عالم یبقی عالم اتخذ الناس رؤوسا جہلا فرمو حتی علماء کرام نیرن دنیا اندر جاہل روزن لوکن اندر روزن جہلا علمی تل فسئلوا فافتوا بس آسن لوگ تمن سوال کرن فافتو تم آسن فتوا دیون امن جاہلن آسن لوگ سوال کرن اور یم آسن یور فتوا دیون یم جاہل انسان یم آسن عالم کیا مگر لباد لباس آس علمان ود اولیت یم آسن دیون اور فتوا بغیر علم علم بغیر آسن فتوا دیوان فضلو وعزلو یم آسن پان تی گمراہ گسن تی لوکن تی آسن گمراہ کرنو اوی مسلمانو امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ عنہ یل خلافت اس بیت
يل خود بجوت امير المؤمنين فاروق عزمو رضي الله عنه فرمود اياكم واصحاب الرو اے کائنات کے لوگو اے مینو یارو اے صحابو اياكم واصحاب الرو بکیو بچو تمو لوگو نشیم اصحاب الراس یم رائے آسن جمن قرآن سنت اس مقابل فإنهم اعداء بالسنن تمشو سنت اک دشمن آیتهم الحادیث وان یحفظوها تم چھو تھکرے میں تمن چھن فرصت قرآن کو مطالعہ کرنس تمن چھن فرصت احادیث مبارکہ مطالعہ کرنس فرمو فقالو برا ہم بچی تم رائے دیون فضلو ازلو رائے دنوال گسن گور پان گمرا اور یمن رائے دیون تم تی گسن گمرا روایت اس اندر کر بیان صحیح بخاری کتاب النکاح کے حوالے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی حدیث ہوئے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمان انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماون قال لأحدثنكم حدیثا سمعتوه من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک کرن صحابن بیان اے صحابو بو بوزاو از اک صحا حدیثہ توئی یس میں بوزمت رسول رحمت انیش صلی اللہ علیہ وسلم انیش لا یحدثکم بھی آدم غیری سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بزار شون ام انداز ام کچھ حزقے سے پتا یعنی میں شو واری حدیث مبارک بوزمت مے بغیر چھن زیادہ اتھ مسلس متعلق زانن وول کہن مے بغیر چھن کاش بوزمت یہ مسل زیادہ تیوتا یوتا مے بوز یہ زبانی درفشانی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول تمو فرمو ان من اشراط الساعت ان یرفع العلم ویکثر ویکثر الجهل ويكثر الزنزنا ويكثر شرب الخمر ويقل الرجال ويكثر النساء فرمان چھ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرمان چھ میں بوز زبان در فشانی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمو اے کائنات کے لوگوں میں امتوں قیامت نشانی شی نشانی قیامت کی دروش ال قرب قیامت وات ال قیامت دو وات نزدیک دنیا پٹی علم تلنا علم یہ دور کرنا اور قیامت نشانی شی جہالت پھول ہر سو سپور پھول جہالت سپور پھول جہالت جہالت پھول ات اندازس فیس بک آسن وی کلک کرنے اور آسن آمد تم کلام حدیث مبارکن خلاف احادیثن خلاف قرآن مجید اس خلاف یہ ساری جہالت یاد تھو اگر کنی کانسیس کلامس خبر کوسا جی فصاحت تو بلاغت آئے مگر آسس ثبوت از حضرت محمد رسول اللہ آسس ثبوت قرآن مجید اندر تک سکر جہل بیان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ام پت کر بیان رسول رحمت و سازم فرمو قیامت کے نشانی اندر شو زنا پھیل شراب گش عام زنا گش عام کثرت زنا گش اور مرد گشن واریہ کم مستوراتن ہن تعداد بد یہ بڑے مستورات گشن زیاد شراب خوری گش زیاد زنا گش زیاد بدخوری گش زیاد اور ان ساتھ کر بیان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یم الفاظ مبارک ون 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 یم چھ بخاری کتاب الفتن کے الفاظ مبارک بخاری کتاب الفتن کے حوالے کر بیان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بین یدی الساعت لایام ينزل فیها الجهل ويرفع فیها العلم ويكسر فیها الحر فرمو قیامت نشانی چھ علمی تل جہالت پھل اور مسلمان و اکثر فیہ الحرج قتل غارت گش آو قتل غارت گش دنیا سندر آو بے گناہی لوک مارن بے گناہی لوک قتل کرن
اور مسلمانو یاس قیامت دور چلن یس پر فتن دور آلش چلن یہ سور یمچ نشاندہی کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیس روایت اندر کر اشار حضرت رسول رحمت صحیح مسلم کتاب الفتن روایت فرمائے رسول رحمت والذی نفسی بیدی لا تذهب الدنیا حتی یأتی علی الناس یوم لا یدری القاتل فیما قتل ولا المقتول فیما قتل فقیل رسول اللہ صلی اللہ فقیل سوال راو کرنے رسول رحمت والسلام فرمو تو تائین دنیا زوال کے تو تائین قیامت کے یو تائین یحال سب لوکن اندر قاتل کر قتل امس پائی میں کیا مور انسان اور مقتول قتل ہو جائے گا اس کو بھی یہ معلوم نہیں ہوگا کہ مجھے کس گناہ پر مارا گیا ہے مجھے کس گناہ کی وجہ سے مارا گیا اور رسول رحمت وسلم فرمو امسات اصحار حرج بڑی یعنی قتل غارت بڑی اور ام پت کو رسول رحمت و بیان الحرج حرج یل بڑی القاتل والمقتول فی النار قتل کرن والت نارست مقتول تنارست یہ رونگٹ ہی کھڑا کر دینے والی حدیث ہے قتل اس گیا حق ہے یہ گیا جہنم اس مقتول جہنم میں کیوں جائے گا پرفتن دور میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں اس پرفتن دور اس اندر زندگی بسر کر قتل گیا جہنم اس مگر مقتول اس کیا بنا فرمو مفسرین کراموں کو بیان مقتول سے آشان اراد کیا روت سوچائز گھر درومت قتل کے غرض سوائشہ بیز درومت مارنے یا سوائشہ امسی درومت مارنے مگر پائی آسن میں کیا زمور ہو بکیا زمور سوم دشوئی گسن نارس اندر پرفتن دورس اندر چیز بسن اور مسلمانو ات پرفتن دورس متعلق من بھی یہ حدیث مبارک یہ لگتا ہے زبردست ضرورت یمک راوی چھ زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ یہ حدیث مبارک چھ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ پنس مسند اندر عمد مسند احمد بن حنبل امسی روایت زیاد بن لبید فرماون قال ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا فقال اکی چیز تذکرہ کر دعا کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چیز دبت کر مفسرین کرام و بیان قیامت تذکر کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ذاک اند اوان ذهاب العلم قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکیف یذهب العلم ونحن نقرا القرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن دو اکی فتنک ذکر فرموک دنیا شول قریب چوچین وال دنیا اندر روزی جہلت سائلو کر سوال زیاد بن لبیدن کر سوال رضی اللہ عنہ دبل ونحلو نقرأ القرآن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہل کت پوٹ ہی دنیا سندر جہلت کت پوٹ والنال نہنو نکرہ القرآن اسے قرآن چھ پڑن و نکرہ ابنانا بیش سوئن اولاد قرآن پڑن عشق پڑن اولاد قرآن حشناون ویکرہ ابناؤنا سوئن اولاد پڑناون پنن اولادن فرموئے گی سلسل روز قیامت استان جوری تل کس پاٹھی جہل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرموک الی یوم القیامہ روز قیامت استان یہ سلسل جوری یعنی عشق پڑنان پنن نیچی قرآن تم پڑن نچون قرآن مگر جہل کس بیٹھ ہی تھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ثقلت کا امک زیاد کنت لاراک من افقی رجل رجل بالمدینہ فرمویس اے لبید بن زیاد رضی اللہ اے زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ روکھا پنی ماج مکس اندر اوس یون امساد کس رو بھی ہا کرن امس اوس یون ون اے روکھا پنی ماج فرمویس اے زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ روکھا پنی ماج بے اس زبن سجک اہل مدید کن فقی انسان اندر مگر چشک نا وشن
فرمایس ازیاد بن عباد رضی اللہ عنہ سچکنا وچن اول اولیس حاضل یہود ون نصارا چھے مثال بروٹ گئی چھے یہودن ہز نصارا ہز مثال چھے بروٹ گئی یقرؤون التورات والانجیل یم دے تورات تے پڑھن انجیل تے مگر تو ایتھے جو گوور یوڑ اجتماع یون چھ سہل ایتھے جمع گسن چھ سہل پر فتن دور میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں پور فتن دورس من زندگی بسر کر مگر اس پہ کس ذمہ داری واز بوزن تو واز پڑھن سے سٹھا سہل ونکن زمانے جدید اس میں مگر یاد تھے جو اتیا فرمویس الفاظ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمویس اے زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ روکھا پنی ماج بے اس بانن سٹھک اہل مدین کن پھکی انسانن اندر مگر یہودن تو نصاران کنچین خیال تم تش پڑھن تورات تم تش پڑھن انجیل اور لا یعملون بشیء مما فیہما مگر عمل سن کرن کہیں قرآن مجید پڑھنے والے بہت ہے احادیث مبارک سننے والے اور پڑھنے والے بہت ہے لیکن عمل پیرا کوئی نہیں ہے عمل کرن وال سن کہیں پور فتن دورس اندر چھ اس بسن پور فتن دورس اندر زندگی بسر کر میں کر جو اشارہ تھوڑا 5 منٹ برونٹھ ہس زو 5 منٹ برونٹھ ونجے میں تاکہ بو کر یہ کہ جے چھ مجید صاحب کی برونٹھ کن بیت بو کر لوکڑ بہمت غرض مسلمانو بو سنم پور فتن دورس فرمائس یہود تے نصار ہز مثال چھ برونٹھ کن تم چھکنا وچن تم چھ تورات کو مطالعہ کرن انجیل کو مطالعہ کرن دوحدیث تمیز تلاوت کرن مگر تم تلاوتن کس فائدہ دتمو تہ توراتس تہ انجیلس منز اوس نہ یہ لکھت یل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم روئی زمین اس کنی اگر موسیٰ سن کلام آس اگر عیسیٰ علیہ السلام سن کلام آس اگر حارون علیہ السلام سن کلام آس اگر شعیب علیہ السلام سن کلام آس اگر تمام انبیاء عظام علیہ السلام ان کلام آس تم ساری کلام چھو معتبر مگر تم ستھاو ان تلت پت پت چھو پکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو پڑھنا یہ مگر امی باوجود آئی نے تمو کرنا عمل کی تمن اس نہ پتہ بدکاری حرام اسلام چھکڑ پڑے یا حرام قرار دیو مگر تم روی بدکاری نش دور تمن اس نہ پائی چور کرن حرام زنا کرن شراب چن یہ حرام مگر مونخ غرض مسلمانو پر فتن دور ساندر زندگی بسر کرن والے انسانو مسلمانو قرآن مجید سواری پڑھن تو بوزن مگر عمل سے سٹھا کلیل بلا مسلک جماعت چھ دوار سواری مکتب فکر چھ ونکن دپان اسینت اس چھ پزس پیٹ مگر عمل اگر اس قرآن مجید اس پیٹ کراو تیل ننیا پانے پوز کیا چھتا قرآن سن کہن مانن تو زارن ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتخذ الفیء دولا والامانۃ مغنما وزکات مغرما وتعلم لغیر الدین واتى الرجل امرأته واقطع امه وادنى صديقه واقصى اباه وزهرت الاصوات في المساجد یہ حدیث مبارک سو تیوتا اہم اس میں حدیث مبارک ون کر تلاوت سنن ترمذی کے حوالے امام ترمذی نے روایت ان اگر غور کرو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمو قریب کر جو تم دہوک سزو دہ زن جہن سٹھا نزدیک یل یم سات محصولات ذاتی دولت ایمان محصولات کیا گو یم سات محصولات ذاتی دولت ایمان یم سات بیت المال پوسی ذاتی دولت مان یم سات ٹیکس پوس حکومت گبن کر یم سات بڑ بڑ ادارت بڑ بڑ یہ آفسن مز گبن گس یم سات حکومت پوس ضائع گس یل یہ پن دولت ایمان فرموک ام سا یاش وقت سو نزدیک ام سات آش قیامت سٹھا نزدیک اور ام سات امانت ہی گنیمت سمجھ ام سات کاش امانت دمو یہ دبیش میں پر
حلال. مثال مے چھن یتھ وننس مز کہن اعتراض کس اوز بٹن ہن زمین کنال حوال کشیر اندر یا بدل کن جائے امن باشو حالات گئے خراب کرنس پننے ناو کاند فرموک یم سات امانت ہی گنیمت زن یا زن جو ہم سات قیامت قریب آ چکی ہے اوش اس پر ظلم و ستم ہم خود ظالم ہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم پر آسمان سے یہ پھٹکارا ہم کو آسمان سے پھٹکارا یہ قرآن رب العالمین تلے یل اس پان ظالم چھ فرموک ہم سات کیا اشحار زکاة ہی تاون سمجھن زکاة دن والس باش زکاة دن تاون سٹھا بخیل بنی انسان انہیں بکیاج دم دہن لچن زکاة بکیاج دم پنس مال زکاة بکیاج دم سنست چاند زکاة امسی تاون موز اور ام پت قربان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ام ساتا شحال اخمر دی پنی ماج مقابل پنی خاندار نے پھو کیا اکس مردس بوٹ کن آس ماج کہن ویلو مگر یہ اس خاندار نے ام ساتھ غلام خاندار نے بنو یہ اس خاندار نے سنن زیاد موج آسن ترومس علل حالانکہ سموج ایم یہ پنز بدنس من ایم یہ پنز بدنس من پول مچ ایم یہ دنوری ام پنز سینس دود چومت یہ موج آسن مشرومس اور موج ترائیت اس پنز خاندار نے بنو مد فرما بردار اس روایت سندر کرک بیان ام سات آش مساجد اندر سٹھا زور شور مساجد مز آش زور شور سلام پھرن چاہش تو یا رسم فریات شاہی بغداد سلام پھرن چاہش دور یہ پرفتن دور ہے سلام پھرن چاہش تور فرموک ام سات آش مساجد اندر شور گل ام سات آش مساجد مز مولوی جیون بیس مولوی چوب وشن چھو نا فیس بکن پر کیا چھو ام ساتھ آس اک پر فتن دورس اندر یہ حالات فرموخ ام پت کیا اس حالات قبیلن ہن سردار آسن بدکار انسان بنن قبیلک زوٹ آس بدکار انسان گاموک سرپنچ آس سو یمیس بدکاری نال آس والمود ملکک ایم ایل اے آس تا ایم ایل سی تا چیف منسٹر پرائم منسٹر آس سو یمیس نو تمیزی آس شراب چھا حلال کن حرام یمس نو تمیز یہ آس پیشاب کرنے کے آداب کیا چھ فرموخ یہ ویل یہ وقت آت ام سات کر جو انتظار آخ قسم وزل آندی پود وزل ہوا آپ نے چار پانچ دن پہلے سور پانچ دو برونٹ بلکہ شاید پندہ دو برونٹ آس رو دے اٹھمت قریب روز یہاں جی روز نئی مجرود کلیل یہاں جی کثیر مقدار استان آسمان اس اندر تیز اخ وزل واوا فرموخ یا اس قرب قیامت جوشانی وزل واوی انسات اور زلزلی انسات اور لوگ دس جائیں گے لوگ زمین میں زمین اس منز گشن وشد لوگ اور فرموخ انسات کر جو انتظار لوکن ہن شکل ین بگاڑ ین تت مستی اندر روجو تیوت نافرمان بنیو رب بچائن کیا پتا کس کی شکل بگڑ جائے گی کیا پتا کنسل شکل بگڑ رب سجو نجات منگن پناہ منگن رب سجو زار پار کر آہزاری تا گرگزاری اس گرگر آہت سان ایسو رب سنجز دربار اس اندر ودن تا ریون فرموک انسات کر جو انتظار شکل بگڑن خدا بچائن نگوس نا آسن گناہگار گناہ کرن کرن گسس نا شکل بگڑن انتظار کر جو انسات فرموک اختتام اس پر کر الفاظ مبارک بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک بال قدیا سلکو فتنا آبا یم عذابی الانسات تتفوٹ شکل بگڑن انسات تتفوٹ زلزلین انسات تتفوٹ یتفوٹ مال پانچ چنن مال ہن مال فل پتر پیون یل مال پانچون مال چنن یس ہٹ استراون مستورات تذبیح مثال دیمو تذبیح زن چن یازی پان امیق پھل گسن جمع اکسی جوئی فرموک یہ تھے پوٹ روز ام سات روز گس یوئی حال لوکن ام سات گس یوئی باش لوکن
اور مسلمانوں پوس میٹ آئی اور ات متعلق ام ساتھ کیا شوان کرن فرمو رسول رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلم کتاب الفتن جی روایت فرمو بادرو بالعمال فتنن کیا کیتا اللیل المظلم یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا او یمسی مومنا ویصبح کافرا یبیع دینہ بعرض من الدنیا فرمو بادرو بالعمال عمل کرنا ساندر کرو جلدی مسلمانو تن فتن برود یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا صبح نس نیر شخص مومن بنت گرے شام سی کافر بنت او یمسی مومن ویس بہ کافرا یا شنگ شام نس انسان مومن بنت اور صبح نس وچ کافر فرموک ام سات کیا اس حال یبی ادینہ بی عرض من الدنیا ام سات آشو دین بدل دنیا مل یعنی دین آس کن دنیا آس مل ہن ام سات کس ذمہ داری ون تہ تو مے تر بیان ارباز بن ساریا رضی اللہ عنہ ابن ماجہ ہچ روایت ارباز بن ساریا کرن بیان ہم فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس گئی کھڑا اکدو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم الفوز علا موعظۃ بلیغۃ وجلت منہا القلوب وذرفت منہا العیون فرموک واز پر رسول رحمت و صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرموک سان دل خوش سانو چشمہ وت اوش اور ام پت قربان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال علیکم بتقوى اللہ واسم وطاعت وان عبدا حبشیا فرمو رسول رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی نصیحت کرک وصیت کرک صحابہ کر عرض پتہ تھی چھو تت پوٹ وصیت کرن نت زن تو رخصت تو اس کرن زن تو دنیا مز نیرن فرمو ربس کھولزو میانو یارو بی تھو یاد پنس امیر سنز کرزو اطاعت اگر چسو حبش غلام تیاس مگر باز جماعت چھو تو یتی ہن حدیث پر ام پت کر بیان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وسترون من بعد اختلافا شدیدا بیس روایت اندر آو اختلافا کثیرا فرموک ام پت وشو تو واریا اختلاف واریا اختلاف گسن مے پت یل دنیا مز نیرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت گسن واریا اختلافا شدیدا فعلیکم بسنتی وسنت خلفائی را خلفائی الراشدین المہدی مہدیین فرموک بس رٹ جو تو اخ میانی وقت بے رٹ جو میانی خلفائی راشدین ہنز وقت صحابت الکبار ہنز وقت گو کامیابی ہند راز چھ صرف تو صرف سوت یس وت ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یم وتی ہند تابے دار بنے صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور ام پت کر بیان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اذو علیہا بن نواجز یم رجو یعنی میون طریق رجو صحابن ہن طریق رجو نواجدو سو نواجدو سو نواجس من من پت من دن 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 چڑ دوبک کرزو یمن تھپ اگر تہ بچن چھو یت پر فتن دور اندر اگر پنس ایمان راش چھ کر تیل چھ قرآن مجید پہ عمل کر تیل چھ سوئی دین عملاؤن تہ اپناؤن یمیک اس حکم کور پیغمبر آخر زمان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختتامس پہ منگو پروردگار سون حمت غم کاف سان پریشانی کاف سون جائز حاجات کر از روا سون مشکلات کر دور پروردگار کور مالن کر پرد پوشی عطا کور مالن کر لحاظ پرد پوشی عطا پروردگار آپ کور مالن کر یاری گبر مالن کر یاری یمو مسلمان سوال دعا کرمت یم جائز حاجات تم کر روا آمین یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین